نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سب سے پہلے تو ہم رب کریم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس خالق کائنات نے جامعہ اور جامعہ کے فضلاء کو قرآن کریم کی خدمت کے لیے منتخب فرمایا اور جامعہ کے بہت سے شعبے ان میں ایک اہم ترین شعبہ دارالافتاء جس سے آپ حضرات حضرت مفتی صاحب اور ان کے رفقا کی محنت سے اور دیگر اساتذہ کرام کی کوشش اور کاوش سے آپ کی جماعت تیار ہوئی. مولانا حذیفہ صاحب نے یہ پروگرام مفتی صاحب کے ساتھ مشورہ کر طے کیا, میرے سامنے تجویز آئی, میں نے اس کی تائید کر دی کہ بھئی بہت ضروری ہے تاکہ ابنائے قدیم مفتیان قدیم جمع ہوں اور ہم ان کے کارہائے نمایاں سے ہم محظوظ ہوں, واقف ہوں اور مسرت محسوس کریں. تو الحمدللہ آپ لوگ کل سے آئے ہیں اور مفتی صاحب کی خدمت میں آپ لوگ بیٹھے ہیں, مفتی صاحب کی باتیں سن رہے ہیں, وہ آپ کی باتیں سن رہے ہیں اور اس مجلس میں مجھے آپ کو بہت قریب سے سننے کا موقع ملا. نشکر اللہ الکریم, اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم, لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. میری کوئی حیثیت نہیں, میں ایک چھوٹے سے گاؤں کا بدوی انسان اور میرے ماں باپ بھی کوئی اہل علم نہیں تھے لیکن دیندار تھے, دین سے اور علماء سے وہ قریب تھے. ہمارے دادا جان وہ بھی ماشاءاللہ دیندار تھے, کسان تھے لیکن وہ متشدد تھے اپنے اولاد کی تربیت میں. ان کے متعلق جو آتا ہے کہ ان کے بیٹے پانچ تھے یعنی میرے والد صاحب کے ساتھ, لیکن نماز کے وہ اتنے اہتمام کرنے والے تھے کہ ان کی شادیاں ہو گئی, ان کے بیٹوں کی شادیاں ہو گئی, جب وہ اپنے گھوڑوں پر آتے تھے وستان سے کوساڑی تو مجال نہیں تھی کہ ان کی رکعت جاوے, ان کی گرفت ہوتی تھی کہ نماز نہیں پڑھتی. اور یہی حال میرے والد کا تھا, میرے والد ہم سے ناراض رہتے تھے کبھی تو یہی بنیاد پر, اور کوئی بنیاد پر نہیں. کبھی ایسا نہیں کہ ابھی تو پیسے نہیں دیتا, ایسا نہیں کہ یہ نہیں, بس یہی بات, تم تہجد نہیں پڑھتے, تم لوگ تو مولوی ہو گئے, میں تمہارے مدرسے میں آتا ہوں تمہارا اساتذہ ہم کی سنتیں نہیں پڑھتے, میں دیکھتا ہوں کہ ان کا نماز پڑھنا بھی نہیں آتا ہے. تو یہ ان کی ایک فکر تھی کہ ہمارا ہر بچہ اور ہر فاضل اور ہر استاد اچھا نماز کا پابند بنے, تہجد گزار بنے, راتوں کو رونے والا بنے. تو یہ ان کی آہ سہر گائی کا آپ سمجھ, ان کو جامعہ کے ہر فرد سے قلبی محبت تھی, ہر طالب علم کے ساتھ ان کو دلی لگم تھی, کسی سے دنیا طلبی انہوں نے کسی استاد سے کبھی دعوت نہیں کھائی, کسی استاد سے پیسے نہیں لیے, بلکہ وہ ہمیشہ اپنے پاس جو ہوتا تھا خرچ کرنے کا ان کا ایک مزاج تھا, حالانکہ بہت پیسے نہیں تھے لیکن جو تھا. ما عندکم, قرآن یہ تو کہتا ہے ما عندکم ينفد وما عند اللہ باق, کہ تمہارے پاس جو کچھ ہے میں آپ کو بھی کہتا ہوں, الید العلیا خیر من ید السفلا, دینے والے بننا لینے والے مت بننا, تم ایسی نیت رکھو کہ تم غربا کو دیں گے
تو اللہ تم کو دے گا. میں فقیر آدمی ہوں، نہ میرا کوئی کاروبار ہے نہ کوئی تجارت ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کسی سے لینے والے نہیں بنتے، نہ میری اولاد لینے والے بنتے. سعید اللہ ان کی مغری کی رحمت کرے، سعید کا بھی ایک عجیب مجاز تھا، وہ بھی علماء کی صحبت میں، حضرت بانوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مولانا عبداللہ صاحب، میرا اساتذہ کے ساتھ ان کا بڑا والہانہ عشق تھا، اور ہمیشہ ان کی خدمت کرتے، ان کی دعائیں لیتے، اور اس کا بھی مزاج طلبہ پر خرچ کرنے کا تھا، وہ اپنے متعلقین سے کچھ لے کر بھی کچھ خرچ کرتے. میں کبھی غصے بھی ہو جاتا تھا کہ میرے کو سعید یہ پسند نہیں ہے، تو وہ اس کی اماں کو شکایت کرتے کہ لو اب میں کیا کروں، بچوں کی خدمت بھی نہیں کر، ابا تو منع کر رہے ہیں. میں نے کہا ایسی بات نہیں ہے بیٹا، تم کسی کو فون کرتے ہو پھر وہ میرے کو پوچھتا ہے کہ بھائی سعید کا فون آیا تھا، تو مجھے تائید کرنی پڑتی ہے کہ ہاں ٹھیک ہے وہ کام کر رہے ہیں. لیکن اس کی فطرت یہی تھی، اساتذہ طلباء کو کتابیں تقسیم کرنا اور غریب بچوں کو کپڑے دینا، اور اساتذہ کے نام کے لیے بھی کہیں کمبل منگا لیتے، کہیں لحاف منگا لیتے. تو یہ اس کا ایک مزاج تھا، ایک فطری خاندانی مزاج ہے وہ. انفق انفق ولا تخاف الفقر. تو مولانا حذیفہ صاحب نے میرے سامنے بات رکھی کہ یہ، میں کہا بالکل کرو پروگرام، بلائیے مفتیان کرام کو تاکہ ہم ان کے کارہ نمایاں سے واقف ہوں، مفتی صاحب بھی جانیں کہ بھائی میری محنت کیسی ہے. بھائی مفتیوں کے میں تو سب کو نہیں جانتا، لیکن یہ محمد سراجی مفتی احمد صاحب، مفتی افضل صاحب، افضل الراجی شرح سراجی، دنیا میں دم مچا دی ان کی کتاب نے. اب سراج جی کی ایسی کتاب ہے، میں بھی کتابیں پڑھا ہوں لیکن ایک لفظ میں سمجھا نہیں تھا. میں خامخواہ میں اپنی ڈنگے نہیں مارتا، اب مجھے پتہ بھی نہیں کہ اس میں میرے کتنے نمبر آئے تھے. تو میں نے کہا کہ مجھے افضل الراجی پھر پڑھنی پڑے گی، اور ابھی مفتی صاحب کو بھی کہا، حذیفہ کو بھی کہا کہ آئندہ سال مجھے ایک ورک شاپ کرنا ہے یہاں پر. کیونکہ مدارس میں اصل میں بات کیا ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ اول العلم الذي يرفع هو سراجی، ہے نا، حدوث کی حدیث ہے کہ دنیا کے علوم میں سب سے پہلے جو علم اٹھایا جائے گا وہ علم فن سراجی ہے، علم فرائض ہے. اب علم فرائض اٹھا لیا جائے گا، اس کی دو قسمیں ہیں، دو تعویل ہو سکتی ہے، تو مفتی صاحب جانے دو تعویل میں سمجھاؤں. ایک یہ کہ اس کا اس پر سے عمل اٹھ جائے گا، اس پر سے عمل اٹھ جائے گا، اور دوسرا یہ لفظاً مانن بھی ہے کہ مانن بھی یہ کتابیں ختم ہو جائے گی. تو اس زمانے میں مفتی افضل صاحب کی افضل الراجی شرح سراجی یہ بہت اہم کام کر رہا ہے، ہر مدرسے میں مانگا جاتا ہے کہ بھائی وہ کتاب بھیجیے، فورن کے اندر بھی مانگی جا رہی ہے. تو یہ مفتی صاحب کی محنت، ان کی برکت کہ انہوں نے اپنے استاد کی قدر کی ہے. بات تو وہی ہے، استاد کی قدر جو کرے گا وہ آگے بڑھے گا، یہ بات سمجھ رکھیے. تو بہرحال آپ حضرات کے آنے سے ہم کو ایک سبق اور بھی ملا ہے کہ جیسے ہم نے مفتیان کو جمع کیا، علماء کو بھی جمع کریں گے، ہاں، تاکہ ان سے بھی فکریں دیں گے وہ لوگ بھی کیا کر رہے ہیں، ہم ان کو بھی جمع کریں گے، اور اس وقت بھی مفتیان کو بھی جمع کریں گے، تاکہ دونوں کا کہ کام ہر ایک کے سامنے آوے، اور ایک دوسرے جیسے کہ کہاں والا بچہ ابھی، ارے ابھی اخیر والا ضیاء، یہ ضیاء بدماش ابھی آیا میرے سامنے، وہ آج گیا سو گیا وہ آج آیا، میں نے تو پہچانے بھی نہیں ان کو، میں نے ان کو پہچانے بھی نہیں. تو یہ بھی بھول ہوتی ہے آپ لوگوں کی، آنا چاہیے، ملنا چاہیے اپنے بڑوں کو، اپنے اساتذہ کو، تو اس میں آپ کو انشاءاللہ فائدہ پہنچے گا. ہم آپ سے کوئی لے لینے والے نہیں ہیں، ہمارے یہاں تو یاد العلیہ خیر من یاد السفلا ہے، یہ سمجھے کہ حضرت میرے پیسے مانگیں گے. یعنی جامعہ کی تاریخ میں یہ بات آپ کو نہیں ملے گی کہ ہم نے کسی عالم جامعہ کے فاضل کو بوکے دی ہو کہ تم چندہ کرنا، نہیں، اللہ یعطینا.
میں اپنے بچوں کو نہیں تکلیف میں نہیں ڈالتا ہوں، میں آپ لوگوں کی خوشحالی ضرور چاہتا ہوں، لیکن آپ کے ذریعے ہماری خوشحالی نہیں جائے. آپ اپنے بچوں کو خوشحال رکھیے، اپنے والدین کی خدمت کیجیے، اپنے خاندان کی خدمت کیجیے، بیواؤں کی، یتیموں کی خدمت کرو جو ہو سکے، اور امت کو دعوت دو. ایک کام انہوں نے یہ بھی شروع کیا ہے کہ یہ بھی ضروری ہے، ابھی اللہ نے ان کو وہاں وقف بورڈ میں بٹھایا ہے، انشاءاللہ امید ہے کہ ان کی قیادت ان سیادت میں لوگوں کو وقف بورڈ کے ذریعے سے فائدہ پہنچے گا. ہمارا کام تھا خیر الناس من ینفع الناس. ہاں لوگوں کو پتہ بھی نہیں، اور جتنے بھی آئمہ ہیں ان کو اپنی مسجد کا رجسٹریشن کرنا اتنا ضروری ہے کہ اس کے بغیر حکومت کی طرف سے لاؤڈ سپیکر مسجد پہ نہیں لگا سکتے. برابر، ابھی ایسی باتوں کی معلومات یہی دے سکتے ہیں، یہ اندر بیٹھ گئے، یہ وقف بورڈ کے اندر بیٹھ گئے ہیں. اندراج ہی نہیں، لوگ اس کی اہمیت نہیں سمجھتے. بہت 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 سے کیسز ایسے ہیں. تو بہرحال ان کا وقف بورڈ میں بیٹھ جانا پورے مہاراشٹر کے مسلمانوں کے لیے بہت بڑی نمائندگی ہو گئی ہے. یہ کیسے وہاں پہنچ گئے، انہوں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ میں تو پوری فائل لے کر ہی پہنچ گیا تھا. وہ دیکھ اتنے سارے سرٹیفکیٹ ہے، تو یہ بھی ایک سائیکولوجک اس نے بات پکڑی کہ سامنے والا کو میں کس طریقے سے اپنی بات کو منواؤں گا. تو اس سے ڈرنا بھی نہیں چاہیے. آپ حضرات جیسے کہ ماشاء اللہ اب یہ ان کو بھی لو کرنا ہے، تو آپ کے لو جامعہ لا کالج میں آپ کا نام ڈال دیں گے، جامعہ لا کالج میں آپ کا نام لے لیں گے اور آپ سے ڈبل فیس لیں گے. اور جو بھی مولانا حذیفہ صاحب کے 2 سال پورے ہو گئے، اب 1 سال باقی ہے، یہ آئندہ سال مولانا حذیفہ صاحب، مولانا ریحان صاحب اور مولانا حسیب صاحب، یہ ایک جماعت ہے علماء کی جو ماشاء اللہ لوگ کی ڈگری ان کو مل جائے گی، تب ہندوستان میں ٹہلکا مچ جائے گا. تو یہ مولوی لوگ لو بن گئے، یہ کیا کہیں گے، یہ مولوی لوگ بھائی وکیل بن گئے، اب ہماری خیر نہیں ہے. تو یہ بننا پڑے گا، اور کوئی مشکل نہیں ہے. جو اب یہ کہہ رہے کہ آپ نے اہلیت امتحان دے دیا ہے، اب اہلیت امتحان دے دیا پاس ہو گئے، ہم کہیں کہ آ جاؤ بیٹھ جاؤ، ہو گیا. ایک بچہ وہ احمد ہماچل پردیش، رات کو اس سے میری بات ہو رہی تھی، اس نے کہا کہ میں نے ممبئی میں 6 مہینے کی کوچنگ کی، پھر اس کے بعد شکنتلا یونیورسٹی ہے لکھنؤ میں، وہاں جو ہو تو میں اس میں کوچنگ میں رہا، اب اس کے بعد 18 مہینے غالباً شاید وہ کوچنگ کرنی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد 3 ایگزام پاس کرنے ہیں اور آئی ایس آفیسر بن جائے گا. زمانے بڑے غور سے سن رہا تھا، ہمیں سو گئی داستان کہتے کہتے، زمانہ بڑے غور سے سن رہا تھا ہمیں سو گئی داستان. آپ لوگوں میں سب میں صلاحیت ہے، جو آدمی کتاب اللہ اور سنت رسول پڑھ لیتا ہے اس کے پاس کوئی دنیاوی کتابیں کتنی ہیں، 5 پنے کی کتاب ہے، اور آپ نے تو اتنی بڑی بڑی کتابیں پڑھی ہیں، ہدایہ ثانی، ہدایہ اول، اس کے علاوہ سیاہ ستہ، جب اتنی بڑی بڑی کتاب پڑھنے والا کوئی جاہل تھوڑا. پانچ دن میں چلو سنیے. تو آپ وقف بورڈ میں آپ اور مولویوں کو بھی لے لو، جہاں خالی ہو جائے جگہ، کام میں لگاؤ ان کو. تو انشاءاللہ اب دوسری مرتبہ دارالافتاء کے اور فضلاء سبھی آ گئے، کچھ باقی رہ گئے، کچھ رہ گئے ہیں، 30 رہ گئے، 30 کتنے آئے ہیں، 124 20 تو یہاں پڑھاتے ہیں، یعنی 100 یہاں آ گئے ہیں، 100 آئے ہیں باہر کے. تو ماشاء اللہ آپ حضرت نے ہم کو یہ سال نے بال دیا، اب اس کو آپ بھی ہم کو دیں گے، کچھ دینا ہی پڑے گا. نہیں سب نے، سب کو 2000 روپے دیں گے ہم، تاکہ جو بیچارے دور دراز سے آئے ہیں ان لوگوں کا سفر خرچ وغیرہ نکل جائے.
جو مفتیان باہر سے آئے ہیں ان کو 2000 اور جو یہاں مدرس ہیں ان کو 1000. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کا سفر خرچ ہی نہیں ہوا. یہ فرق مراتب اس لیے یہ بیچارے نہیں برابر ہے, ان کو تو کل تنخواہ ملے گی, تم کو کیا ملے گی. تو یہاں جو اساتذہ ہیں ان کو 1000, نہیں میں نے تو 1000 کی بات کی تو حذیفہ نے کہا کہ ابا 2 کرو, میں کہ 2 دے دو مجھے کیا ہے. تو مولوی حذیفہ کی بات پر میں نے کہ ٹھیک ہے 2000 دے دو سب کو, اور یہ جو یہاں اساتذہ ہے ان کو 1000 روپئے. آپ یہ لسٹ تیار کرنا اور کل پیسے لے لینا, پھر آپ دے دینا سب کو. اللہم انک عفوٌ کریمٌ رحیمٌ تحب العفو عنا یا کریم. اللہم اغفر ذنوبنا وامحو عیوبنا واستر عوراتنا وامن رواتنا. اللہم ارزقنا حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک. اے اللہ ہمارے مدارس کی, مکاتب کی, مراکز کی, مساجد کی حفاظت فرما, اور ہمارے مفتیان کرام, علماء کرام, دنیا بھر کے مدارس سے نکلنے والے ان سب علماء کو اپنے دین حنیف کے لیے قبول فرما, اور خصوصاً فضلاء جامعہ, مفتیان جامعہ کو اے اللہ مزید حوصلہ, ہمت, توفیق, طاقت عطا فرما. اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جن میں بے نکاح ہیں ان کے رشتے پتا فرما, بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا, جو مقروض ہیں قرض سے رہائی نصیب فرما. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم برحمتک یا رب.